نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا صورت اسرائیل رکو نمبر دو آیت نمبر بارہ وجعلنا ون نہار اور ہم نے بنایا ہے دن اور رات کو آیتین دو نشانیاں فمحونا پھر ہم نے محو کی مٹا دی آیت اللیل رات کی نشانی وجعلنا اور ہم نے بنایا آین نہارے دن کی نشانی کو مبصیر تن دکھانے والی لے تب تغوف رب کم لے تب تغو اے لی تت لبو تاکہ تم طلب کرو تلاش کرو فضلاً رزق روزی میں ربکم اپنے رب کے طرف سے ولتعلمو اور تاکہ معلوم کرو جان عدد السنین سالوں کی گنتی والحساب اور حساب وکل شیئن اور ہر چیز کو ہم نے فصل نہ ہوں ہم نے بیان کر دیا ہے تفصیلا تفصیل کے ساتھ مذکورہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے دن اور رات کو آیتین دو نشانیاں بتلائی رات بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے دن بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے دن اور رات میں کمی بیشی کم ہونا زیادہ ہونا سرد ہونا گرم ہونا اور ہر قسم کی تبدیلی یہ اللہ کے قدرتوں میں سے ہے اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہے اور انسانی عقل کے لیے غور و فکر کے لیے یہ دونوں نشانیاں کافی اور شافی ہے انسان ان دونوں نشانیوں سے اللہ کی معرفت حاصل کر سکتا ہے اگر انسان اللہ کی قدرتوں پر غور کرے فرقان کی آیت ہے شکورا اللہ وہی ذات ہے جس نے بنایا ہے دن رات کو آگے پیچے آنے والا اس شخص کے لیے جو نصیحت کرنے کا ارادہ کرے یا شکر گزار ہونے کا ارادہ کرے رات اور دن کا وجود میں آنا کم و بیش ہونا کسی علاقہ میں کسی زمانے میں رات کا زیادہ ہونا کسی علاقے کا کسی زمانے کا کسی موسم کا اور کسی موسم میں دن کا زیادہ ہونا یہ سب کچھ اللہ کے ایک مقررہ مقررہ منسق مضبوط مستحکم نظام کے تحت ہے اور اس پورے مستحکم نظام میں کسی بھی مخلوق کو ذرا برابر دعمل دخل نہیں ہے سب اہل عقل جانتے ہیں اہل فہم جانتے ہیں کہ رات کی نشانی کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا فمحونا نہ آیا ہم نے رات کی نشانی کو محوہ کر دیا مٹا دیا یعنی اس علاقے کو روشنی والی چیز نہیں بنایا بلکہ تاریخ رکھا تاکہ دنیا والے اس میں آرام کرے سکون اختیار کرے سور قصص کی آیت ہے لطسکنوفی ہے تاکہ تم اس میں آرام کرو اور دن کے بارے میں فرمایا اور ہم نے اس کے نشانی کو روشن بنایا لوگ اس میں چلتے ہیں پیرتے ہیں روزی کماتے ہیں صنعت ہے حرفت ہے تجارت ہے کاروبار ہے نوکری ہے پڑھنا ہے پڑھانا ہے اور یہ سب لطف تغوف اضلم تغو رب کو لبوف اضلم رب کو بہرحال رات کی تاریکی میں بھی حکمت ہے دن کی روشنی میں بھی اللہ کی حکمت ہے دن رات کا آگے پیچھے ہو جانے میں ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے تم سالوں کی گنتی اور شمار بھی سمجھ جاؤں گے سمجھ لو گے دن رات کے گزرنے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ کتنے ہفتے گزر گئے کتنے ہفتے باقی ہے مہینوں کا سالوں کا پتہ چلتا ہے کہ کتنے مہینے گزر گئے کتنے مہینے باقی ہے پھر اس سے بچوں کی عمریں معلوم ہوتی ہے آپس کی معاملات معاہدات معلوم ہوتے ہیں مدت معلوم ہوتی ہے اجل نیٹا معلوم ہوتا ہے کہ کتنے مدت گزر گئی اور کتنی مدت باقی ہے اور ظاہر ہے کہ جب مدت ختم ہو جائے تو معاہدے بھی ختم ہو جاتے ہیں دیگر معاملات بھی اسی طرح معلوم ہوتے ہیں دن رات کے بدلنے سے یہ تمام تر مسائل معاملات مدت بلکہ عدت وہ اس سے تعلق رکھتے ہیں اور پھر خاص کر دینی معاملات صبح و شام نمازوں کے اوقات رمضان شریف کے معلومات ایام حج کے معلومات زکاة کے ادائیگی کا وقت ان تمام معاملات کا تمام امور کا عبادات کا تعلق دن رات کے بدلنے سے ہوتا ہے اور ظاہر ہے کہ دن رات کے بدلنے سے ہفتہ مہینہ سال بھی بدلتا ہے اور ہفتوں سالوں اور دنوں کے بدلنے پر عوام کے عوام الناس کے معاملات وابستہ ہوتے ہیں ان کے کاروبار وابستہ ہوتے ہیں ان کے معاہدے اور اجرت وابستہ ہوتی ہے البتہ ایک چیز ذہن میں رکھ کے کہ قمری سال جو ہے یہ تین سو پچپن دنوں میں پورا ہو جاتا ہے اور شمسی سال جو ہے تین سو ساٹھ دنوں میں پورا ہو جاتا ہے تقریباً دس دنوں کا فرق رہتا ہے بہرحال دن رات کے بدلنے میں انقلابات کی طرف بھی اشارہ ہے کہ دن رات بدلنے سے کتنے انقلابات آتے ہیں گزشتہ واقعات کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے کہ ماضی قریب میں ماضی بعید میں کون سے واقعات رونما ہوئے تھے کون سی تحریکیں چلی تھی کس روئے زمین کے کس خطے پر کس زمین پر کس کے حکومت ہے اب کس کے حکومت ہے ان واقعات سے سبق حاصل کرنا چاہیے زمانہ گزر رہا ہے انسانوں کے لیے عبرت کا مقام ہے بہرحال اللہ تعالیٰ نے دن رات کے بدلنے میں دو حکمتیں بیان کی نمبر ایک لب فَضْلًا عطل رب تاکہ تم رزق تلاش کرو فضل تلاش کرو نمبر دو و عَدَدَ السِّنِينَ عدد تاکہ برسوں کی گنتی سالوں کی گنتی اور حساب معلوم کرو وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا اور ہم نے ہر چیز کو خوب تفصیل تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا ہے اور تفصیل سے اصولی طور پر تفصیل سے مراد تفصیل اصولی طور پر ہے کہ اصول کے بنیاد پر ہر چیز کو ہم نے تفصیل کے بیان بیان کی ہے قواعد زوابط کی بنیاد پر بیان کی ہے البتہ جزیات تو لا تحس ولا تعد ولا تو ہے جزیات تو بہت سارے ہوتے ہیں لیکن اللہ تعالی نے یہ دونوں نشانیاں پیدا کی ہے اور اس میں انسانوں کے لیے معزت ہے عبرت ہے وآخر آخر ان الحمدللہ رب العالمین